नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो पहले अशरा में आपने नौमे रोजे में कौन से वज़ाइफ करने हैं, आपने फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा में आपने क्या क्या पढ़ना है, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। उसके अलावा इस दिन में सूरतुल फातिहा को 40 मरतबा पढ़ने से क्या मिलता है, क्या फ़ायदा है, इंशाअल्लाह वो भी मुकम्मल आपसे जिक्र करूंगी। और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप इस पूरे दिन को अल्लाह के जिक्र में किस तरह से गुजार सकते हैं काबिरीन के कौल के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जैसे कि आप जानते हैं कि ये पहला अशरा है और नौमा रोजा पहले अशरे में ही आता है, तो आपने यकम रमजान से 10वें रोजे तक आपको यानी पहले अशरे में आपने या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस आपने पढ़ना है। इसको कम से कम 100 मरतबा तो आप इसको जरूर पढ़ लीजिएगा दिन में, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस इसको आपने पढ़ते रहना है। उसके बाद जब ये रोजे का दिन होगा तो आपने शुरू से फजर की नमाज से लेकर इशा तक आपने कौन कौन से अमाल करने हैं। मेरी कोशिश होती है हमेशा मुख्तसर आपको अमाल बताऊं, मुख्तसर अमाल हो लेकिन उनका फायदे आपको बहुत ज्यादा हासिल हो। तो इंशाअल्लाह ताला आपने करना क्या है कि जब रोजा होगा, नौमा रोजा होगा, तो इसकी नमाज फजर के बाद आपने या रहीमु 133 मरतबा आपने पढ़ना है। या रहीमु सिर्फ और सिर्फ 133 टाइम आप इसको पढ़ेंगे और उसके बाद इसको इंशाल्लाह 133 मरतबा पढ़ने से आपको बहुत सारी फजीलतें हासिल होंगी। क्या होगा कि अल्लाह ताला लोगों के दिलों में आपकी मोहब्बत डाल देंगे, लोगों के दिल आपके लिए नरम हो जाएंगे, जमाने के मसाइब से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेंगे, मुस्तजाबुल दावात बना देंगे। अल्लाह ताला आपको जालिम के शर से महफूज फरमाएंगे, खैर अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला की मखलूक आप पर मेहरबान और शफीक हो जाएगी। अल्लाह ताला की तमाम मखलूक मेहरबानी और शफकत करेगी, हर हाजत से अल्लाह ताला गनी फरमा देंगे। इंशाअल्लाह ताला पढ़ने से आपकी जो भी हाजात होंगी दिन की अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। इंशाअल्लाह जो इसको पढ़ेगा उसके दिल में रिक्कत शफकत अल्लाह पैदा फरमाएंगे, दिल की कसावत अल्लाह पाक दूर फरमाएंगे। इंशाअल्लाह इसको कसरत से पढ़ने वाले को अल्लाह ताला अपनी हिफाजत में रखेंगे और उसके माल में, उसके घर में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाएंगे। फजर की नमाज के बाद या रहीमों को आपने सिर्फ और सिर्फ 133 मरतबा पढ़ना है और जोहर की नमाज तक आप इसको पढ़ सकते हैं, किसी भी वक्त आप इसको 133 मरतबा पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद जब जोहर की नमाज हो, जोहर की नमाज के बाद आपने या करीमू, अल्लाह ताला का नाम है या करीमू, उसको आपने 133 मरतबा पढ़ना है। इसको 133 मरतबा पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला उलमा सुलहा का कहना है कि इंशाअल्लाह गैब से रोजी के सिलसिले अल्लाह ताला आपके लिए चला देंगे और कसरत से पढ़ते रहेंगे। यानी 133 मरतबा जब आप इसको पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह असबाब और अहवाल में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाएंगे, बेहद बरकत अल्लाह ताला आपके घर में अता फरमाएंगे। उसके बाद नमाज असर के बाद आपने अल्लाह ताला का नाम या रज़्ज़ाकू पढ़ना है। या रज़्ज़ाकू आपने 200 मरतबा पढ़ना है, यानी 200 टाइम आप या रज़्ज़ाकू पढ़ेंगे। इसके पढ़ने से आपको इंशाअल्लाह ताला बेहद फजाइल हासिल होंगे। अल्लाह ताला के हुक्म से जो भी इसको ऐसा इंसान पढ़ ले जो कि जिसको निस्यान की बीमारी हो, तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह पाक उसके जहन को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसको जहन अता फरमाएंगे, उसका कुन जहन अल्लाह पाक कुन जहनी उससे खत्म फरमाएंगे, हाफजा कवी हो जाएगा और इंशाअल्लाह ताला इस घर में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाएंगे। जिस घर में ये अमल किया जाएगा बीमारी मुफलसी हरगिज़ इस घर में नहीं आएगी और इंशाअल्लाह ताला इसको पढ़ने वाले को अल्लाह ताला दौलतमंद कर देंगे और इंशाअल्लाह इसके करने से अल्लाह पाक रिस्क के दरवाजे खोलेंगे, रिस्क इसका कुशादा होगा, कोई दुश्वारी नहीं होगी, दरमांदगी नहीं होगी। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक खास रूहानी मकाम अता फरमाएंगे, गैब से रोजी के सिलसिले अल्लाह पाक चलाएंगे। अगर किसी हाजत को जहन में रखते हुए पढ़ेगा तो अल्लाह के हुक्म से उसकी वो हाजत पूरी हो जाएगी। अगर किसी बीमार की सेहत याबी के लिए पढ़ेगा तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसको उस बीमार को सेहत याबी अता फरमाएंगे। सिर्फ और सिर्फ असर की नमाज के बाद 200 मरतबा आपने या रज़्ज़ाकू को पढ़ना है। उसके बाद जब मगरिब की नमाज हो जाए तो मगरिब की
کی نماز کے بعد جب آپ افطار کر لیں گے تو افطار کے بعد آپ نے 40 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے. 40 مرتبہ آپ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں گے. سورۃ الفاتحہ جو ہے کیونکہ سورۃ فاتحہ قرآن پاک کی عظیم ترین سورت ہے، یہ 7 مثانی یعنی بار بار پڑھی جانے والی 7 سورتیں ہیں اور قرآن عظیم کی بہت ہی عظیم سورت ہے. انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورۃ الفاتحہ مجھے عرش کے نیچے سے عطا کی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ اس جیسی سورت نازل نہیں ہوئی نہ تورات میں، نہ انجیل میں، نہ زبور میں اور نہ ہی بقیہ قرآن میں. ایک روایت میں آتا ہے کہ جس نے سورۃ الفاتحہ کو پڑھا اس نے گویا کہ اس نے تورات، انجیل، زبور اور قرآن شریف کو پڑھا. تو آپ نے سورۃ الفاتحہ کو صرف اور صرف 40 مرتبہ پڑھنا ہے. مغرب کی نماز کے بعد، افطار کے بعد، آپ نے عشاء کے درمیان جب بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ایزیلی آپ پڑھ سکتے ہیں. 40 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے کیونکہ سورۃ الفاتحہ 3 مرتبہ پڑھنے کا ثواب 2 مرتبہ قرآن پڑھنے کے برابر ہے. انشاءاللہ تعالی آپ اس کو پڑھیں گے، اللہ پاک آپ پر کرم کریں گے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سورۃ الفاتحہ میں ہر بیماری سے شفا اللہ نے رکھی ہے. ہر قسم کی بیماریوں اور اثرات بد سے، لا علاج امراض سے اللہ تعالیٰ نجات عطا فرماتے ہیں. پیچیدہ مسائل کے حل کے لیے بھی سورۃ الفاتحہ 40 مرتبہ پڑھنا جو ہے وہ بہت ہی مفید ہے. اور اس کے 40 کے حوالے سے جو میں نے آپ سے ذکر کیا کہ 40 مرتبہ پڑھنا ہے، تو اس میں کیا خاصیت ہے کہ 40 مرتبہ ہی کیوں ذکر کیا گیا ہے؟ تو 40 کے عدد میں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی ایک گہرائی اس میں رکھی ہے. 40 کا عدد جو ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. 40 کے عدد کو اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہوں پر اس کو اہمیت جو ہے وہ اللہ نے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی برکت رکھی ہے اس کی تاثیر میں کہ 40 کا عدد ہے. جب انسان اس کے مطابق کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی روح میں اور اس کے باطن پر ایک اچھا اثر مرتب کرتے ہیں. کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب کوہ طور پر 40 دن کا اعتکاف فرمایا تھا، اس کے بعد آپ کو تورات ملی. تو 40 کا عدد جو ہے وہ خاص ہے، اس کا اہتمام جو ہے وہ خاص ہے. جو اس 40 کے عدد کو سامنے رکھتے ہوئے اعمال کرتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی موجود ہے 40 کے عدد کے حوالے سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی للہ 40 یوما فی جماعت یدرک التکبیرۃ الاولی کتب لہ براءۃ ثانی براءۃ من النار و براءۃ من النفاق. ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ جس شخص نے صرف اللہ کی رضا کے لیے 40 دن تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 پروانے لکھ دیتے ہیں، ایک پروانہ جہنم سے نجات کا اور دوسرا نفاق سے بری ہونے کا اللہ تعالیٰ لکھ دیتے ہیں. یہ مشکات شریف میں بھی یہ حدیث ذکر کی گئی ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ 40 کے جو عدد ہے اس کو بدلنے میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک خاص اس میں اثر رکھا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جو 40 کے عدد میں اللہ تعالیٰ نے جو ایک تاثیر رکھی ہے، ایک برکت رکھی ہے، تو وہ 40 میں بہت زیادہ اللہ نے رکھی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا بھی ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے. ایک شخص ایک عورت پر عاشق ہو گیا، اس کی محبت میں دیوانہ ہو گیا. عورت بڑی پاک دامن، بہت ہی سمجھدار تھی. اس نے اس شخص کو کہلوایا کہ 40 دن تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز پڑھ، اس کے بعد فیصلہ ہوگا. اس نے 40 دن تک اسی طرح سے نماز پڑھی تو اس کی کایا پلٹ گئی. اس کو عشق مزاجی سے عشق حقیقی اس کے اندر آ گیا، اللہ کا عشق اس کے اندر آ گیا. اب تک وہ اس عورت کا عاشق تھا، اب اللہ کا عاشق ہو گیا. تو یعنی کہ انسان جب 40 کے عدد کو سامنے رکھتے ہوئے جب اخلاص کے ساتھ اور انشاءاللہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور بضرور اس کی برکت، اس کی تاثیر عطا فرماتے ہیں. ایک اور حدیث میں جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص 40 روز اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ اس کے قلب سے حکمت کے چشمے جاری فرما دیتے ہیں. یہ روح البیان کی حدیث ہے. تو 40 کا عدد جو ہے وہ بہت خاص ہے. تو آپ 40 مرتبہ جب آپ سورۃ الفاتحہ کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کی بہت سی تاثیر حاصل ہوگی، بہت اس کی برکت حاصل ہوگی. انشاءاللہ بے پناہ آپ کو اس کے فائدے حاصل ہوں گے. عشاء کی نماز کے بعد آپ تراویح پڑھیں. تراویح کے بعد آپ زیادہ سے زیادہ استغفار کا اہتمام کریں، کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں. یہ مختصراً عمل میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں، چند منٹ بھی نہیں لگیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کو ادا کرنے میں جو میں نے آپ سے فجر سے لے کر مغرب تک میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں. کیونکہ عشاء کے بعد تو تراویح کا اہتمام ہوتا ہے، تو الحمدللہ اس میں ہی اللہ پاک کا ذکر اور بہت سارے نوافل جب پڑھے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بے حد ثواب عطا فرماتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ ان جو آپ سے ذکر کیا گیا اللہ تعالیٰ کے نام کا اور سورہ فاتحہ کا 40 مرتبہ پڑھنے کا عمل، امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور اس دن کو انشاءاللہ اسی طرح سے گزار کر آپ ان اعمال پر بھرپور طریقے پر اس پر عمل کرتے ہوئے آپ اس کو کریں گے. اور بے پناہ جو میں نے آپ سے فضائل ذکر کیے ہیں، آپ ضرور بضرور انشاءاللہ ان کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں
جائیں گے، کیونکہ میری کوشش ہوتی ہے کہ ہمیشہ آسان وظائف لے کر آؤں آپ کی خدمت میں، اور یہ اکابرین کے کیے اعمال ہیں جو انہوں نے کیے اس دن میں اور ذکر کیے ہیں رمضان المبارک کے عبادات کے حوالے سے، تو انشاءاللہ تعالی آپ ضرور اس کو کر کے آپ اس کے فائدوں کو حاصل کر سکیں گے انشاءاللہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں اور ان اعمال کو کریں تاکہ آپ کو بھی اجر ملے اور مجھے بھی شیئر کرنے پر اجر جو ہے وہ مجھے بھی ملے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔